قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. سنت نمبر 13، شادی کے بعد کی سنتیں. قرآن پاک میں میاں بیوی کو ایک دوسرے کا لباس کہا گیا، جبکہ حدیث کے مطابق میاں بیوی کے جسمانی تعلق کو باعث اجر بتایا گیا. حدیث میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی اپنی بیوی کے پاس آنے کا ارادہ کرے تو یہ دعا پڑھے، اس کے نتیجے میں جو اولاد مقدر ہوگی شیطان اسے نقصان نہیں پہنچا سکے گا. بسم اللہ، اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا. ترجمہ، شروع اللہ کے نام کے ساتھ، اے اللہ ہم کو شیطان سے بچائیے اور جو اولاد آپ ہمیں عطا فرمائیں ان سے بھی شیطان کو دور رکھیے. تو آئیے یہ دعا یاد کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ، اللہم جنبنا الشیطان، بسم اللہ، اللہم جنبنا الشیطان، بسم اللہ، اللہم جنبنا الشیطان، وجنب الشیطان ما رزقتنا، وجنب الشیطان ما رزقتنا، وجنب الشیطان ما رزقتنا، بسم اللہ، اللہم جنبنا الشیطان، وجنب الشیطان ما رزقتنا. ترجمہ، اللہ کے نام کے ساتھ شروع، اے اللہ ہم کو شیطان سے بچائیے اور جو اولاد آپ ہمیں عطا فرمائے ان سے بھی شیطان کو دور رکھیے.